अस्सलाम वालेकुम उस्मान। अरबिक वर्ड है सब्र। हम लोग सारे इस वर्ड से वाकिफ़ हैं, लेकिन हम लोग एक बड़ा इंटरेस्टिंग या कह सकते हैं थोड़ा सा कम फहमी का शिकार हैं कि इसका सिंपल मतलब है पेशेंस। ये बहुत ही जामे लफ्ज़ है, इसके बड़े ही डिटेल्ड मीनिंग्स हो सकते हैं अगर आप लोग इसको स्टडी करते हैं। तो आज इसको थोड़ा सा स्टडी करते हैं, इसके मीनिंग्स देखते हैं। सब्र अल्मानी डिक्शनरी में है कि इसका मफ़हूम काफ़ी सारे हैं, उसमें से है कि क़ुव्वत बर्दाश्त, तहम्मुल, जफ़ाकशी, हिम्मत और दिलेरी, तकलीफ़ बर्दाश्त करने की ताकत, जज्बा या हौसला, महबूब चीज़ से रुके रहने की पाबंदी, और इसका एक मफ़हूम कैद भी है। तफ़सीर तबरी में है कि सूरह अल असर 103 आयत नंबर 3 में है वतवासौ बिस्सब्र, और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहे, इस आयत का मफ़हूम है। तो यहाँ पर जो सब्र का मतलब है, कतादा के हवाले से उन्होंने लिखा है कि यहाँ पर सब्र का मतलब है अल्लाह की अताअत। तफ़सीर अल वासित में है कि सब्र नफ्स में एक ऐसी क़ुव्वत है जो उसे नापसंदीदा अमूर और मुशक्क़तों को बर्दाश्त करने में मदद देती है। तफ़सीर अल वासित में है कि कुरान मजीद में है सूरह आल इमरान 3 आयत नंबर 200 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु अस्बिरू, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो सब्र से काम लो। सब्र के मानी है नफ्स को नापसंदीदा अमूर को बर्दाश्त करने की तरबियत देना, उसको ख्वाहिशात और शहवात से रोकना, और उसको अताअत के अमाल की अदायगी का आदी बनाना। अरबिक तनवीर तफसीर में है कि सूरह अल असर 103 आयत नंबर 3 में है वतवासौ बिस्सब्र, और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहे। तो सब्र दरअसल हक़ को कायम करने की मुशक्क़त को बर्दाश्त करना है, और वो अज़ियत भी सहना है जो किसी मुसलमान को हक़ को कायम करने के दौरान अपनी ज़ात के हवाले से पेश आती है। फिर इसमें मज़ीद है कि सब्र की हकीकत यह है कि इंसान अपने नफ्स को उस चीज़ के हसूल से की कोशिश से रोक ले जिसकी वो ख्वाहिश रखता है, या उसकी हसूल की ख्वाहिश से बाज रहे। अगर वो हासिल करना मुश्किल हो तो किसी ज़रर के खौफ से उसकी कोशिश को तर्क कर दे, जैसे कि अल्लाह के गज़ब के खौफ से, या किसी चीज़ की मोहब्बत, किसी चीज़ के फ़ायदे के हसूल की रग़बत से ये मुशक्क़त बर्दाश्त करें, जैसे कि जहाद और हज की सख्तियों पर सब्र करना, जो सवाब है उसकी नीयत से, सवाब हासिल करने की नीयत से। इसी में ये भी है कि जब कोई मुसलमान अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर करे तो उसे बाज़ लोगों की नागवारी और उनकी ज़ुबानी अज़ियत का सामना करना पड़े तो बर्दाश्त करे। जैसे कि कोई अगर उसे कहे कि पहले अपने आप को दुरुस्त करो, या इस तरह के दूसरे जुमले, तो उन पर बर्दाश्त करें, उनको बर्दाश्त करें। दूसरी तरफ ये ख्याल रखना भी ज़रूरी है कि गुनाहों के इर्तिकाब में मुशक्क़त बर्दाश्त करना सब्र नहीं है, जैसे कि लहू और लाभ और मासियत में रातें जागना, या शराब के नागवार जायके को बर्दाश्त करते हुए शराब पीना, ये सब्र में शामिल नहीं है, क्योंकि ये बर्दाश्त करना इन ख्वाहिशात को तरजीह देकर इन अफ़ाल की तरफ माइल होने के बराबर है, न कि हकीकी ज़ब्त नफ्स की बिना पर है ये बर्दाश्त करना। कुरान मजीद में है सूरह अल बकरा 2 आयत नंबर 153 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, ऐ लोग जो ईमान लाए हो सब्र और नमाज से मदद हासिल करो। तफसीर इब्न कसीर में है कि सब्र दो तरह का है, एक ये कि मुहर्रमात और गुनाहों को तर्क करने पर सब्र, और दूसरा ये कि अताअत और नेकी के काम बजा लाने पर सब्र। ये जो दूसरी किस्म है ये ज़्यादा अजर वाली है क्योंकि ये असल मकसूद है। फिर अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद बिन असलम के हवाले से वो लिखते हैं कि सब्र दो पहलुओं में है, एक ये कि अल्लाह के लिए उस चीज़ को अपना लेना जो जिसे वो पसंद करता है, चाहे वो नफ्स और जिस्म पर भारी हो, और अल्लाह के लिए, और दूसरी ये कि अल्लाह के लिए उन चीज़ों को छोड़ देना जिसे वो नापसंद करता है, चाहे ख्वाहिशात उनकी तरफ माइल होती हों। फिर जो कोई शख्स इस तरह करता है तो वो साबिरीन में से है जिन पर सलामती की जाएगी, भेजी जाएगी।
المفردات فی غریب القرآن نظر راغب الاصفہانی میں ہے کہ الصبر یعنی تنگی اور دشواری میں اپنے آپ کو روکے رکھنا. صبر یہ ہے کہ انسان اپنے نفس کو اس چیز پر یا اس چیز سے روکے رکھے جس کا تقاضا شریعت کرے. المفردات فی غریب القرآن نظر راغب الاصفہانی میں مزید ہے کہ صبر ایک عام اور جامع لفظ ہے جس کے نام مختلف حالات میں مختلف ہیں. جیسے کہ اگر صبر اپنے نفس کو مصیبت میں قابو میں رکھنے کے حساب سے بولا جائے تو وہ صرف صبر ہے، اور اس کی ضد ہے جزا بے صبری. اگر یہ جنگ کے حالات میں ہو تو اسے شجاعت کہیں گے اور اس کی ضد ہے بزدلی. اگر یہ کسی تکلیف دہ اور ناگوار حالت میں ہو تو اسے کشادہ دلی کہیں گے اور اس کی ضد ہے تنگ دلی یا جھنجھلاہٹ. اور اگر کسی بات کو روکے رکھنے کے حالت میں ہو تو اسے کہیں گے رازداری کتمان، اور اس کی ضد ہے ذلت یا افشا. اور روزے کو بھی صبر ہی کہا گیا کیونکہ وہ بھی صبر ہی کی ایک قسم سے ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے کہ صبر کے مہینے یعنی رمضان کے مہینے کے روزے. اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے صبر کرو، سورہ آل عمران 3 آیت نمبر 200، یعنی اپنے آپ کو عبادت پر قائم رکھو اور اپنی خواہشات کے خلاف جدوجہد کرو. اور انتظار کو بھی صبر سے ہی تعبیر کیا جاتا ہے کیونکہ حقیقی انتظار صبر سے مختلف نہیں بلکہ وہ صبر کی طرح کی ہی ایک چیز ہے. چنانچہ فرمایا سورہ 252 آیت نمبر 48 میں وَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، اور بس اپنے رب کے حکم کا انتظار کرو، یعنی کافروں کے بارے میں اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کرو. ایڈورڈ ولیم لین کی المعجم العربی الانگریزی میں ہے کہ صبر کے مفہوم میں اگر کسی شخص کے بارے میں کہیں گے کہ اس نے اپنے آپ کو بے صبری سے روکے رکھا تو یہ یوں کہیں گے کہ اس نے اپنے نفس کو بے قراری سے، اپنی زبان کو شکایت سے اور اپنے اعضاء کو اضطراب سے محفوظ رکھا. ذنون کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ صبر یہ ہے کہ انسان مخالفت کے کاموں سے بچے، مصیبت کے درد میں سکون اختیار کرے اور طویل محتاجی کے دور میں جہاں رزق کے وسائل موجود ہوں خود کو مستغنی ظاہر کرے. پھر یہ بھی لکھا ہے کہ بعض کے نزدیک آزمائش کو اچھے اخلاق کے ساتھ برداشت کرنا صبر ہے، بعض کے نزدیک ہر آزمائش کو بغیر شکایت کے اس کے اوپر راضی رہنا یہ صبر ہے. پھر یہ بھی لکھا ہے کہ بعض کے نزدیک انسان کا اپنے نفس کو اس کے ناپسندیدہ امور پر آبادہ کرنا یہ بھی صبر ہے. عمر بن عثمان کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ بندے کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ثابت قدم رہنا اور مشکلات کو، آزمائشوں کو کشادہ دلی سے قبول کرنا صبر ہے. الخواص کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ قرآن و سنت کے احکامات پر ثابت قدم رہنا صبر ہے. پھر بعض کے نزدیک محبوب کی رضا کے لیے ہلاک ہونے پر راضی رہنا بھی صبر ہے. الحریری کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ خوشحالی اور مصیبت دونوں حالات میں یکساں سکون قلب برقرار رکھنا صبر ہے. پھر جو ورڈز ہیں ڈیفرنٹ جیسے صبرا اور تصبرا، یہ سبھی جو ہیں صبرا کے مفہوم میں آتے ہیں. اس میں سے جو ورڈ ہے تصبرا، اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ انسان اپنے آپ کو صبر پر مجبور کرے. پھر اسی ورڈ تصبر سے ریلیٹڈ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول بھی ہے کہ افضل الصبر تصبر، یعنی بہترین صبر وہ ہے جس میں انسان اپنے آپ کو صبر پر قائم رکھے. مزید یہ کہ صبر کا مطلب یہ بھی ہے کہ اسے مضبوطی سے باندھ دینا یا روک دینا. تو خلاصہ یہ کہ صبر ایک بہت ہی جامع اخلاقی اور روحانی وصف ہے جس کا بنیادی مفہوم یہ ہے کہ نفس کو خواہشات سے روکنا، تکالیف کو برداشت کرنا اور ناپسندیدہ حالات میں ثابت قدم رہنا. اور جبکہ اس کے مفہوم میں یہ بھی آتا ہے کہ ضبط نفس، ہمت اور اطاعت الہی پر قائم رہنا. اس کے بنیادی طور پر دو اقسام ہیں. ایک یہ کہ اللہ کے پسندیدہ نیک اعمال کی ادائیگی کے دوران پیش آنے والی سختیوں، آزمائشوں اور مشکلات کو برداشت کرنا، اور دوسرا یہ کہ خواہشات کے باوجود ممنوع کاموں سے خود کو باز رکھنا. تو یہ تھا صبر کا مفہوم، صبر کے مفاہیم. کچھ ڈیٹیل میں ہم لوگوں نے صبر کے بارے میں پڑھا ہے مختلف تفاصیل اور ڈکشنریز سے.
آپ لوگوں کے ساتھ پھر سے شیئر کروں گا. آپ لوگ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں میری ویڈیوز دیکھ کے, مجھے فیڈ بیک دیکھ کے. اگر میں کوئی اچھا کام کر رہا ہوں تو اس کے بارے میں بتائیں, اگر کچھ غلطی ہو رہی ہے تو وہ بھی بتائیں تاکہ میں ٹھیک کروں اس غلطی کو. دوسرا یہ کہ میرے فیس بک مارکیٹ پلیس پر میں نے کچھ بکس رکھی ہیں اور بڑھاؤں گا انشاءاللہ. فی الحال بیان القرآن ہے اور مفردات القرآن ہے جو قرآن مجید کی ڈکشنری ہے, مشکل الفاظ کی بڑی ہی جامع قسم کی ڈکشنری ہے. تو یہ بہت ہی اچھے ڈسکاؤنٹیڈ ریٹ جو مارکیٹ میں شاید آپ کو بہت کم ہی کہیں پر ملے گا, تو اس پہ یہ اویلیبل ہے. تو اس اسٹور کو کے اندر جا کے بکس پرچیز کر کے یا میری ویڈیوز دیکھ کے آپ لوگ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر.